बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल अब्दुल्ला ब्रदर्स पर खुश आमदीद। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल के आइकन को दबा लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुमसे पहले ज़माने में एक बादशाह था और उसका एक जादूगर था। जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया तो उसने बादशाह से कहा, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, आप मेरे पास एक लड़का भेज दें ताकि मैं उसे जादू सिखा दूँ। बादशाह ने उसके पास जादू सीखने के लिए एक लड़का भेज दिया। वो लड़का जिस रास्ते से गुज़र कर जादूगर के पास जाता उस रास्ते में एक राहब रहता था। वो लड़का रोज़ाना उस राहब के पास बैठकर उसकी बातें सुनने लगा और उस राहब का कलाम इस लड़के के दिल में उतरता जा रहा था। जब वो लड़का जादूगर के पास पहुंचता तो देर से आने पर जादूगर उसे मारता। लड़के ने राहब से उसकी शिकायत की तो राहब ने कहा, जब तुम्हें जादूगर से खौफ हो तो कह देना घर वालों ने रोक लिया था, और जब घर वालों से खौफ हो तो उनसे कह देना कि जादूगर ने मुझे रोक लिया था। ये सिलसिला यूं ही जारी रहा। इस दौरान एक बड़े दरिंदे ने लोगों का रास्ता बंद कर दिया। लड़के ने सोचा, आज मैं आजमाऊंगा कि जादूगर अफजल है या राहब। चुनांचा उसने एक पत्थर उठाया और कहा, ए अल्लाह अज़्ज़ व जल, अगर तुझे राहब के काम जादूगर से ज़्यादा पसंद हैं तो इस पत्थर से जानवर को हलाक कर दे ताकि लोग रास्ते से गुज़र सकें। चुनांचा जब लड़के ने पत्थर मारा तो वो जानवर उसके पत्थर से मर गया। फिर उसने राहब के पास जाकर उसे उस वाक़ये की खबर दी तो उसने कहा, ए बेटे, आज तुम मुझसे अफजल हो गए हो, तुम्हारा मर्तबा वहाँ तक पहुँच गया है जिसे मैं देख रहा हूँ। अनकरीब तुम मुसीबत में गिरफ़्तार होगे, और जब तुम मुसीबत में गिरफ़्तार हो तो किसी को मेरा पता ना देना। उसके बाद उस लड़के की दुआएं कबूल होने लगीं और उसकी दुआ से मादरजाद अंधे और बरस के मरीज़ अच्छे होने लगे और वो तमाम बीमारियों का इलाज दुआ से करने लगा। बादशाह का एक साथी नाबीना हो गया था। उसने जब ये खबर सुनी तो वो उस लड़के के पास बहुत से तोहफ़े लेकर आया और उससे कहा, अगर तुमने मुझे शिफा दे दी तो मैं ये सब चीज़ें तुम्हें दे दूँगा। लड़के ने कहा, मैं किसी को शिफा नहीं देता, बल्कि शिफा तो अल्लाह ताला देता है। अगर तुम अल्लाह ताला पर ईमान ले आओ तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करूँगा और वो तुम्हें शिफा अता कर देगा। चुनांचा वो अल्लाह ताला पर ईमान ले आया तो अल्लाह ताला ने उसे शिफा दे दी। जब वो बादशाह के पास गया और पहले की तरह उसके पास बैठा तो बादशाह ने पूछा, तुम्हारी बीनाई किसने लौटाई है? उसने जवाब दिया, मेरे रब अज़्ज़ व जल ने। बादशाह ने कहा, क्या मेरे सिवा तेरा कोई रब है? उसने कहा, हाँ, मेरा और तुम्हारा रब अल्लाह ताला है। ये सुनकर बादशाह ने उसे गिरफ़्तार कर लिया और उस वक्त तक उसे अज़ियत देता रहा जब तक उसने लड़के का पता ना बता दिया। फिर उस लड़के को लाया गया और बादशाह ने उससे कहा, ए बेटे, तुम्हारा जादू यहाँ तक पहुँच गया है कि तुम मादरजाद अंधों को ठीक कर देते हो, बरस के मरीज़ों को तंदुरुस्त कर देते हो और इसके अलावा और भी बहुत कुछ करते हो।
تو اس لڑکے نے کہا میں کسی کو شفا نہیں دیتا بلکہ شفا تو میرا اللہ دیتا ہے۔ بادشاہ نے اسے گرفتار کر لیا اور اسے اس وقت تک اذیت دیتا رہا جب تک اس نے راہب کا پتہ نہ بتا دیا۔ پھر راہب کو لایا گیا اور اس سے کہا گیا اپنے دین سے پھر جاؤ۔ راہب نے انکار کیا تو بادشاہ نے آرا منگوا کر اس کے سر کے درمیان رکھا اور اسے آرے سے چیر کر 2 ٹکڑے کر دیا۔ پھر بادشاہ نے اپنے ساتھی کو بلایا اور اس سے کہا کہ اپنے دین سے پھر جاؤ۔ اس نے انکار کیا تو بادشاہ نے اسے بھی آرے سے چیر کر 2 ٹکڑے کروا دیا۔ پھر اس لڑکے کو بلایا اور اس سے کہا اپنے دین سے پھر جاؤ۔ اس لڑکے نے انکار کیا تو بادشاہ نے اپنے چند ساتھیوں سے کہا اس لڑکے کو فلاں پہاڑ پر لے جاؤ اور اسے لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤ۔ اگر یہ اپنے دین سے پھر جائے تو ٹھیک، ورنہ اسے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے پھینک دینا۔ وہ لوگ اس لڑکے کو لے کر پہاڑ پر چڑھ گئے۔ اس لڑکے نے دعا کی اے اللہ عز و جل، تو جس طرح چاہے مجھے ان سے بچا لے۔ اسی وقت ایک زلزلہ آیا اور وہ سب لوگ پہاڑ سے نیچے گر گئے۔ اس کے بعد وہ لڑکا بادشاہ کے پاس چلا گیا۔ بادشاہ نے اس سے پوچھا جو لوگ تمہارے ساتھ گئے تھے ان کا کیا ہوا؟ لڑکے نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ان سے بچا لیا ہے۔ بادشاہ نے پھر اسے اپنے چند ساتھیوں کے حوالے کیا اور کہا کہ اسے ایک کشتی میں سوار کر کے سمندر کے درمیان لے جاؤ۔ اگر یہ اپنا دین چھوڑ دے تو ٹھیک، ورنہ اسے سمندر میں پھینک دینا۔ وہ لوگ اسے سمندر میں لے گئے تو اس نے دعا کی اے اللہ عز و جل، تو جس طرح چاہے مجھے ان سے بچا لے۔ ان کی کشتی فوراً الٹ گئی اور اس لڑکے کے علاوہ سب لوگ غرق ہو گئے۔ وہ لڑکا پھر بادشاہ کے پاس چلا گیا۔ پھر بادشاہ نے پوچھا جو لوگ تمہارے ساتھ گئے تھے ان کا کیا ہوا؟ لڑکے کا جواب وہی تھا اللہ تعالیٰ نے مجھے ان سے بچا لیا۔ پھر لڑکے نے بادشاہ کو کہا تم مجھے اس وقت تک قتل نہیں کر سکو گے جب تک میرے کہنے کے مطابق عمل نہ کرو۔ بادشاہ نے وہ عمل پوچھا تو لڑکے نے کہا تم ایک میدان میں سب لوگوں کو جمع کرو اور مجھے کھجور کے تنے پر سولی دو۔ پھر میرے ترکش سے ایک تیر نکال کر بسم اللہ رب الغلام کہہ کر مجھے مارو۔ اگر تم نے ایسا کیا تو وہ تیر مجھے قتل کر دے گا۔ چنانچہ بادشاہ نے تمام لوگوں کو ایک میدان میں جمع کیا اور اس لڑکے کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق عمل کر کے تیر چھوڑ دیا۔ وہ تیر لڑکے کی کن پٹی میں پیوست ہو گیا اور تیر لگنے کی وجہ سے لڑکا انتقال کر گیا۔ یہ دیکھ کر وہاں موجود تمام لوگوں نے کہا ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے۔ بادشاہ کو اس واقعے کی خبر دی گئی اور اس سے کہا گیا کہ کیا تم نے دیکھا کہ جس سے تم ڈرتے تھے اللہ تعالیٰ نے وہی کچھ تمہارے ساتھ کر دیا اور تمام لوگ اللہ پر ایمان لے آئے ہیں۔ بادشاہ نے تمام گلیوں کے دہانوں پر خندقیں کھودنے کا حکم دیا۔ جب ان کی کھدائی مکمل ہوئی تو ان میں آگ جلوائی گئی۔ پھر بادشاہ نے حکم دیا کہ جو اپنے دین سے نہ پھرے اسے آگ میں ڈال دو۔ چنانچہ سب لوگ اس آگ میں ڈالے جانے لگے، یہاں تک کہ ایک عورت آئی اور اس کی گود میں بچہ تھا۔ وہ ذرا جھجکی تو بچے نے کہا اے ماں صبر کر اور جھجک نہیں، تو سچے دین پر ہے۔ اس کے بعد وہ ماں اور بچہ بھی آگ میں ڈال دیے گئے۔ حضرت ربیع بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں
کہ جو مومن آگ میں ڈالے گئے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کے آگ میں پڑنے سے پہلے ہی ان کی روحیں قبض فرما کر انہیں نجات دی، اور آگ نے خندق کے کناروں سے باہر نکل کر کنارے پر بیٹھے ہوئے کفار کو جلا دیا۔